اے خدا، اس فرشتہ سی ساری فرشتاؤں کو پیدا کرتے خدا، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر فرشتہ سی بیٹی کو رحمت کہا، پر تیرے دین کے نام پر بننے والی ریاست میں ہر بیٹی کو، تیری رحمت و برکت کی ہر دیوی کو، آئے کہتے کلیجہ ہے پھٹتا میرا، ان کی امت میں موجود صفاق ظالم حوس کے پجاری درندوں سے ہے آج خطرہ خدا، جو کہ لفظ حوس سے بھی انجان ان معصوم فرشتاؤں کو تیری رحمت و برکت کے اس ماہ رمضان میں بھی اپنے ماں باپ کے آنگنوں میں کہیں جھلملاتے ہوئے، مسکراتے ہوئے، اپنے بچپن کے سب گیت گاتے ہوئے دیکھ سکتے نہیں۔ جانے کن ماؤں کا دودھ پیا ہے ان بھیڑیوں، وحشیوں اور ظالموں نے کہ جو ان کی رگ رگ میں ایک گندگی اور حرص و حوس کا لہو بن کے ہے دوڑتا، ان کو انسانیت کے کسی آخری درجے پر بھی نہیں چھوڑتا۔ یہاں تھانوں سے ان اونچے ایوانوں تک ان معصوم فرشتاؤں کے زندگی سے بھرے کہکہوں کو کہیں موت کی سسکیوں، ہچکیوں اور آہوں میں ڈھلتے ہوئے کوئی سنتا نہیں۔ ان سبھی بیٹیوں کے یہ معصوم رحمت کے پیکر وجود جنگلوں اور ویرانوں میں پھینکی ہوئی مسخدا لاشیں بننے سے پہلے یہاں کوئی تکتا نہیں۔ اس جہاں کے اے مالک، اے منصف خدا، تجھ سے ہے التجا، اس جہاں پہ یہ رحمت سبھی بیٹیوں کی حفاظت فرما، اور یہاں آل ابلیس حرص و حوس کے پجاری درندوں ان تھانوں سے اونچے ایوانوں تک ہر بیٹی کے مجرم کو عبرت بنا۔ تجھ کو بس فاطمہ تو زہرا کی عزت و ناموس کا واسطہ، اے خدا، اے خدا۔